Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam alayhi. رب بڑا رحیم ہے, قادر ہے, مالک ہے, خالق ہے, اور اللہ ذو الجلال والاکرام بھی ہے. توبہ کی توفیق اسی حاصل ہوتی ہے جسے معافی مانگنے نصیب ہونی ہو, لیکن جہاں وہم, گمان, شک, یقین نہ ہو. معافی مانگنے والے کو یقین ہونا چاہیے کہ مجھے معاف کر دیا جائے گا. اسے اللہ کی صفات اور وعدے پر شک نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی کرنا چاہیے. اللہ نے کہا ہے, گناہ زمین سے آسمان تک کیوں نہ ہو, اور پھر سمندر کی جھاگ سے اتنے بھی کیوں نہ ہو. وہ توبہ کرے گا تو اسے بخش دیا جائے گا, اسے معاف کر دیا جائے گا. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم اگر اپنے معصومانہ طریقے سے اور اخلاص کے ساتھ توبہ کر لیں تو اس میں کوئی شک نہیں اور کوئی وعید نہیں کہ گناہ کو معافی اسی زمین پر ہمیں نہ ملے. اس لیے استغفر رب من کل ذنب واتوب الیہ, اللہ میں سب کو معاف کرے, صدقے میں ہم سب کو بھی معاف کرے اور ہمارے والدین کی بھی مغفرت فرمائے. آمین اللہم آمین.